अस्सलामुअलैकुम अहमद टीवी के दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अहमद और तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक अमराज़ क़ल्ब के बारे में है। हम इस वीडियो में दिल के दौरे की अलामात, तशख़ीस और इलाज यानी फ़र्स्ट एड वगैरह और हार्ट फेलियर के बारे में हम बात करेंगे। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि उन्होंने अगर अभी तक हमारा चैनल अहमद टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लगे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। खून की नालियां तंग होने की बड़ी वजूहात चिकनाई, खसूसन ट्रांसफीड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल, वर्जिश की कमी, तंबाकू, ज़्यादतीज़, इंसुलिन का काम सही ना करना, हाई ब्लड प्रेशर, उम्र के साथ रोगों की सख्ती होने, कई दूसरी वजूहात के साथ मुसलसल ज़हनी तनाव, नींद की कमी से भी एथेरोस्क्लेरोसिस हो सकता है। अगर हम दिल के दौरे की बात करें तो सीने पर बोझ या सीने में दर्द वाज़ेह अलामत है। मरीज़ को सीने में दर्द, बोझ, जकड़ जाने, सीना बंद महसूस होने जैसी अलामात महसूस होती हैं। दर्द बाएं बाजू, बाएं जबड़े, गर्दन के बिल्कुल नीचे, दोनों कंधों के दरमियान, पेट के ऊपरी हिस्से और पसलियों के दरमियान महसूस होता है। कभी कभार सीने में दर्द, भारीपन के साथ साथ दाएं बाजू, कंधे में भी दर्द हार्ट अटैक की अलामत है। मरीज़ को पसीना आता है, मतली या के हो सकती है, गनूदगी, बेहोशी हो सकती है। ख़वातीन में सीने के दर्द के बोझ के साथ साथ सांस लेने में दुश्वारी और शिद्दत नकाहत पैदा हो सकती है। अब अगर इसकी तशख़ीस के बारे में बात करें, तशख़ीस के लिए फ़ौरी ECG करवाना ज़रूरी है। दीगर टेस्टों में खून में ट्रोपोन्स है। ट्रोपोन्स टेस्ट दिल के पट्टों में कोई भी नुकसान होने से फ़ौरी बढ़ जाता है और तकरीबन 48 घंटे तक बढ़ता रहता है। इसके अलावा कोपिटन भी करवाया जाता है। बाज़-औक़ात ऐसा भी होता है कि मरीज़ को दिल के दौरे की बिल्कुल इब्तदाई मामूली इलामात महसूस होती हैं या फिर इसी वक्त ECG में खातिर ख़्वाह तब्दीली ना हो कि दिल के दौरे को ज़ाहिर करे, तो फिर खून के टेस्ट करवाना ज़रूरी है और तशख़ीस के लिए फ़ायदेमंद है। अब फ़र्स्ट एड की बात करें यानी इलाज की। दिल के दौरे की सूरत में फ़ौरी इलाज नहायत ज़रूरी है। मरीज़ को फ़ौरी नाइट्रोग्लिसरीन दी जाती है, जो अस्पताल में मरीज़ को नाइट्रोग्लिसरीन शरियानों को खोलने के लिए एंटीप्लेटलेट दी जाती है। हार्ट अटैक से बचाव के एहतियाती तदाबीर अहम हैं। 40 साल की उम्र के बाद खून टेस्ट में कोलेस्ट्रॉल ज़रूर चेक करवाना चाहिए। बढ़ा होने पर स्टेटिन्स और एस्पिरिन इस्तेमाल करना चाहिए। खुराक में चिकनाई या बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट, रोटी, चावल, डबल रोटी, बेकरी की अशिया इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। गोश्त में भी मुनासिब मिकदार इस्तेमाल करनी चाहिए, लेकिन खुराक में सब्ज़ी, दालें ज़्यादा लें। रोज़ाना वर्जिश कम अज़ कम आधा घंटा वॉक ज़रूर करें। वज़न को नॉर्मल रखें, बढ़ने मत दें। नींद पूरी करें। ज़हनी तनाव को कम रखने की कोशिश करें। तंबाकू नोशी छोड़ दें। हाई ब्लड प्रेशर का मर्ज़ इंतहाई आम हो चुका है। शायद इस वक्त हर घर में इसका एक मरीज़ मौजूद है। ज़्यादतीज़ की तरह हाई ब्लड प्रेशर को भी खामोश कातिल कहा जाता है। अक्सर मरीज़ों में तो काफ़ी अरसे इसकी तशख़ीस ही नहीं हो पाती, लेकिन अगर ऐसे मरीज़ जिनमें इस मर्ज़ की कोई अलामत ना हो और काफ़ी अरसे तक इसकी तशख़ीस ही ना हो पा रही हो तो ब्लड प्रेशर कंट्रोल रखने के लिए तमाम उम्र अद्वियात खाना पड़ती हैं, जिनकी मिकदार और किस्म तब्दील की जा सकती है। ब्लड प्रेशर की कई अलामत हो सकती हैं, जैसा कि सर चकराना, सर के पिछले हिस्से, गर्दन में दर्द, गर्दन और कंधों पर बोझ, कै या मतली महसूस होना, सर में भारीपन, थोड़ा चलने पर थकन महसूस होना, टांगे बेजान महसूस होना, टखनों के गिर्द सोजिश होना, सांसें फूल जाना। किसी अलामत के बगैर ब्लड प्रेशर रहने से इसकी तशख़ीस भी मुमकिन नहीं हो सकती, जो इंतहाई ख़तरनाक हो सकता है। ऐसे अफराद जिनमें ब्लड प्रेशर मुसलसल बढ़ता रहता है और इलाज ना होने की वजह से किसी भी वक्त दिमाग की कोई भी नाली फट जाने का ख़तरा होता है और ब्रेन हेमरेज होने से फालिज का भी ख़तरा हो सकता है। हार्ट अटैक हो सकता है, इसीलिए इसे खामोश कातिल कहा जाता है। नॉर्मल ब्लड प्रेशर 120 और 80 होता है। अगर नीचे वाला ब्लड प्रेशर मुसलसल 85 से ऊपर हो रहा है तो दिल पर इजाफी बोझ है। अगर मुसलसल 100 से ऊपर जा रहा है तो दिल का दौरा या फालिज का ख़तरा हो सकता है और ऊपर वाला ब्लड प्रेशर 130 से मुसलसल ज़्यादा रहे तो ख़तरे की घंटी है। अद्वियात के साथ भी ब्लड प्रेशर 120/80 रहना चाहिए। अगर अद्वियात के साथ भी 130 और 90 से ऊपर
بڑھتا جا رہا ہے تو ادویات بڑھانے یا تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ خیال کرنا درست نہیں ہے کہ عمر کے ساتھ اگر بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے تو اسے نارمل مانا جائے۔ بلڈ پریشر بڑھ وقتی طور پر ایک خاص حد سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ گھبراہٹ، پریشانی، ذہنی تناؤ، دماغی بوجھ، مسلسل بیماری، صدمہ، مسلسل خوف، ڈر، گھریلو دفتری حالات، دباؤ، پریشانی کی وجہ سے بلڈ پریشر بڑھنے کی اہم وجوہات ہیں۔ موٹاپا، ورزش کی کمی بھی بلڈ پریشر کی وجوہات ہیں۔ ان وجوہات کے علاوہ جسمانی نظام، جسم کے اندر بھی بعض اوقات ایسی خرابیاں ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے بلڈ پریشر میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ ایسی حالت میں چاہے کتنی ہی ادویات لی جائیں لیکن بلڈ پریشر کنٹرول نہیں ہوتا۔ مثلاً گردوں میں خرابی، دل کی رگوں میں کوئی مرض، تھائرائیڈ گلینڈ یا دماغ میں موجود گلینڈ میں کوئی خرابی۔ جب تک اس کی اصل وجہ کا علاج نہ کیا جائے بلڈ پریشر بھی کنٹرول نہیں ہوتا۔ بلڈ پریشر ہمیشہ ایک ہی جتنا نہیں رہتا، کم زیادہ ہوتا رہتا ہے، حتیٰ کہ بالکل صحت مند شخص بھی بلڈ پریشر بڑھتا جاتا ہے اور کم بھی ہو جاتا ہے۔ عام روٹین کے وقت ورزش، بھاگنے دوڑنے، پرسکون اور اچانک خوف ڈر کی حالت میں اچانک صدمہ، ذہنی پریشانی، بلڈ پریشر کم زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن تبدیلی صرف وقتی ہوتی ہے۔ پرسکون ہو جانے کے بعد بلڈ پریشر نارمل ہو جاتا ہے۔ یہ تاثر ٹھیک نہیں ہے کہ صرف نمک کم کرنے سے بلڈ پریشر کا علاج ہو جاتا ہے۔ ہر شخص میں ایسا نہیں ہوتا۔ ہائی بلڈ پریشر مسلسل بڑھنے سے کچھ سال میں جسم میں دوسرے اعضاء بھی متاثر ہوتے ہیں، جن میں سب سے زیادہ نقصان دل کی نالیوں اور دماغ، آنکھوں، گردوں کو ہوتا ہے۔ جیسا کہ گردے خراب ہونے سے بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ سادگی اور مذہب کا دامن پکڑ لینے سے نہ صرف بلڈ پریشر بلکہ کئی امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ کیا آپ نے نوٹ کیا ہے کہ رمضان کے مہینے میں بلڈ پریشر ہمارا کیوں کنٹرول رہتا ہے؟ ہائی بلڈ پریشر کی ادویات کئی طرح کی ہوتی ہیں۔ اگر ادویات کے استعمال سے بلڈ پریشر کنٹرول ہوتا جاتا ہے تو انہیں بند نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ذیابطیس کی طرح بلڈ پریشر کو تمام ادویات عمر بھر کھانا پڑتی ہیں، وگرنہ یہ دل کے دورے، فالج یا گردوں کی خرابی کا باعث بنتے ہیں۔ وزن میں کمی، نمک، مسالوں، گھی کا کم استعمال، ورزش، واک، ذہنی تناؤ، نیند بھی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ نارمل بلڈ پریشر 120/80 ہوتا ہے۔ پری سٹیج میں 120 سے 140 اور نیچے والا 80 سے 99 مانیٹر کرتے ہیں، اور اس کے بعد 140 سے 160 اور 90 سے 100 پر ادویات لینا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس کے بعد سٹیج 2 میں اگر 160 سے زیادہ اور نیچے والا 100 سے زیادہ ہو تو بہت زیادہ ہو جاتا ہے، اور سٹیج 3 میں بلڈ پریشر 180 سے زیادہ اور 110 سے زیادہ ہوتا ہے۔ اگر اس سے اوپر بلڈ پریشر چلا جائے تو فالج یا دل کے دورے وغیرہ کا بہت زیادہ خطرہ ہو جاتا ہے۔ اگر ادویات سے بلڈ پریشر 140/90 سے کم رہے تو ٹھیک ہے۔ ذیابطیس اور گردوں کے امراض میں بلڈ پریشر 130/80 سے کم رہنا ضروری ہے۔ بلڈ پریشر کم کرنے کے لیے مختلف قسم کی ادویات استعمال کی جاتی ہیں جو فرق طریقے سے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتی ہیں۔ اس کے بعد ہارٹ فیلئر کی اگر بات کریں تو ہارٹ فیل کا مطلب دل کا بند ہو جانا یا اچانک موت واقع ہو جانا نہیں ہے۔ دل کا اچانک بند ہونا جو موت کا باعث بنے کارڈیک اریسٹ کہلاتا ہے۔ ہارٹ فیلئر، جیسا کہ اکثر CCF بھی کہا جاتا ہے، ایسے کیفیات ہیں جس میں دل پوری طرح طاقت سے کام نہیں کر پاتا، اس لیے دل سے اتنی طاقت اور مقدار میں خون فراہمی نہیں ہوتی جتنی جسم کو مطلوب ہوتی ہے، یعنی دل اپنی پوری طاقت سے پمپ نہیں کر پاتا، بالکل ایسے ہی جیسا کہ ایک موٹر پمپ پانی نکالنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے جسم کو خون کی فراہمی کم ہو جاتی ہے اور جسمانی خلیوں کو اپنی مطلوبہ ضروریات کے مطابق خون نہیں مل پاتا۔ خون میں شامل آکسیجن بھی نہیں ملنے پر جسم کے تمام خلیوں میں آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے۔ جب دل کے پٹھے کمزور پڑ جائیں تو پوری طرح پمپ نہ کر سکیں تو اسے درست کرنے کے لیے دل کے اندر ایک ازالہ کرنے یا اسے درست کرنے کا قدرتی نظام حرکت میں آتا ہے۔ دل اپنے نارمل طاقت سے بڑھ کر دھڑکتا ہے، جس کے لیے اسے اضافی زور لگانا پڑتا ہے۔ کچھ عرصہ ایسا ہی چلتا رہتا ہے تو دل کے پٹھے بڑھ جاتے ہیں، جسے ہارٹ انلارج کہتے ہیں، یعنی دل کا بڑھنا کہا جاتا ہے۔ دل کی دھڑکن بھی زیادہ تیز ہو جاتی ہے، چونکہ ایسا کرنے سے بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہے، جسے ٹھیک کرنے کے لیے جسم کے اندر موجود خون کی رگوں میں کمپنسیٹری نظام حرکت میں آتا ہے۔ خون کی نالیاں تھوڑا سکڑ جاتی ہیں
تاکہ خون کا دباؤ بڑھے اور بلڈ پریشر بڑھ کر نارمل ہو جاتا ہے۔ یہ قدرتی کچھ عرصہ ایسے ہی کام کرتا ہے، لیکن اگر پھر بھی یہ ادویات کے ذریعے ٹھیک نہ کیا جائے تو دل اسے قائم نہیں رکھ سکتا۔ مریض کو تھکن، سانس لینے میں دشواری اور دوسری علامات شروع ہو جاتی ہیں جو ہارٹ فیلئر کو ظاہر کرتے ہیں۔ ہارٹ فیلئر دل کے دائیں جانب RVF اور بائیں جانب LVF ہے۔ یہ اکٹھا دونوں CCF حصوں میں ہوتا ہے۔ ہارٹ فیلئر کی علامات یہ ہو سکتی ہیں: کام کرنے یا سیدھا لیٹنے پر سانس کا پھول جانا، تھکن، نکاہت، ٹخنوں، پیروں اور ٹانگوں میں سوزش، دل کا بے ربط دھڑکنا یا دل کا تیز تیز دھڑکنا، جلدی تھکن اور مستقل کھانسی، سانس لینے کے ساتھ سیٹی جیسی آواز آنا، سفید یا گلابی مائل بلغم، رات کو پیشاب زیادہ سے زیادہ، حاجت، پیٹ پھلا ہوا بھرا ہوا محسوس ہونا، وزن میں زیادتی، بھوک میں کمی، متلی کا آنا۔ تشخیص کے لیے ECG کروانا لازمی ہے۔ دیگر ٹیسٹ مریض کی کیفیت کے مطابق کروائے جائیں۔ مریض کو ایسی ادویات دی جائیں جس پر دل کو لوڈ کم ہو اور دل کے پٹھے بہتر طور پر کام سکیں اور بلڈ پریشر کنٹرول رہے۔ ناظرین، امید ہے آپ ہمیشہ کی طرح اس ویڈیو سے ضرور اپڈیٹ ہوئے ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو دوسروں کے ساتھ، اپنے دوستوں اور احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔